السلام علیکم ناظرین امین ڈی سی ڈی آیو مہران ٹی وی نیوز ائی آو ہیں رخسار پمہر سب کا پر ایک نظر ہیڈ لائنز تے وزیراعظم عمران خان چھو آہے تے کاب بلیک میلنگ نہلندی ائی نئی این آر او نو ویندو پیپلز پارٹی ماضی میں اربے ڈالر جی منی لانڈرنگ کئی ایان ائی بلاول جو ٹکٹوں ہکی اکاؤنٹ ما چھائیوں بلاول نیب خان خوف زدہ ہے جن سبب روئے رہوا ہے مخالف دھر کے رڑیو کرن روئن لائے کنٹینر دین لائے تیار آنی نواز شریف کے کہڑے قانون تحت علاج لائے باہر ملک موکلیوں وڈے وزیر مراد علی شاہ جاری بینک اکاؤنٹس کیس میں نیب اسلام آباد آرو پیشتی بیان ریکارڈ کرائے چھڑیو مراد علی شاہ چھو آہے تا نیب ڈیڑھ کلاک تائیں چھٹو شگر مل بابت پوچھا گاچھا گئی جی آئی ٹی رپورٹ کوڑ سے بدل ہے جن میں کیتری خامیوں ہیں بےکائن لائے کچھ بھی نہ نیب کے مکمل سہکار جو یقین ڈیاریو ہے نیب بیہر طلب نہ کرو سوال نامو دنوں بھر ہے سندھ میں پانی بنیادی ڈھانچے تھر ایئرپورٹ سمیت مختلف ترقیاتی اسکیم کے فنڈن میں اربے روپئے کی خوبی جو انکشاف سپریم کورٹ طرفا وڈے وزیر مراد علی شاہ کے چار ہفتن میں رپورٹ پیش کرنے جو حکم جسٹس گلزار احمد ریمارکس دینا ہے تو بدھایا وجے سندھ حکومت کتنے ہے صاف پانی کے منصوبے جا عوام سے کل وائدہ کھا ویا 100 ارب روپیہ کرپشن کی ور چڑھی ویا ہے صوبائی حکومت چھاپی کرے ڈہرکی میں مبینہ طور اغوا جان آئل ہندو بھینروں تحفظ لائے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست داخل کرائے چڑی درخواست میں رینا روینا موقع اختیار کروا ہے اسلامی تعلیم کا متاثر تھی پہنجی مرضی سے اسلام قبول کیو ایڈیشنل آئی جی سکھر ڈاکٹر جمیل احمد چوا ہے نارن سے شادی کردڑ نوجوان سنن پاڑے سری نہیں خاندانی لگاوا بھی ہوا نارن کی بازیابی لائے پنجاب پولیس سے رابطے میں آئیں نکاح پڑھائیدڑ مولوی سمیت کچھ مانن کے گرفتار کروا ہے نارن کے بیان کا پوئے معاملوں حل تھی ویندو جوہی جے بخاری پاڑے میں چوری کے الزام ہے پینو عورت سے ویشیانو تشدد گھر دھنی عورت کے چوری کے الزام ہے بارن کا پکڑے گیلیندا رہا تھانے تے آندل عورت پولیس سامو پر تشدد کرو آئی جی سندھ ڈاکٹر کلیم امام معاملے کے نوٹس ورتو ایس ایس پی دادو خان رپورٹ کر کوٹیجی میں مہران نیشنل ہائی وے تے ٹریکٹر ٹرالی جو موٹر سائیکل کے ٹکر ب جنا فوت رانی پور لنگ قومی شاہراہ تے ٹرالر جو موٹر سائیکل کے ٹکر عورت فوت تھی وئی ڈہرکی میں نرلی شاخ ویجو پرانے تکرار تا ہتھیار بندن جی فائرنگ نوجوان قتل مارسن جو قومی شاہراہ تے لاش رکھی دھرنو مورو میں قومی شاہراہ تان داتل ناری جو تشدد تھل لاش قتل پولیس جو چوڑا ہے تے ناری کے کوہاڑی ہنی قتل کر ویا ہے خیبر ناتھن شاہ جو گوٹھ فتح پور میں ہتھیار بندن جی فائرنگ چوکیدار قتل تھپاکر میں معصوم باڑا پوتھن جو سلسلو رکجی نہ سکو مٹھی سول اسپتال میں خوراک کی کھوٹ بیماری جو شکار بدھیک باڑا فوت ایک مہینے دوران فوت تھی ویل باڑن جو انگ 42 تھی ویو